من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المؤمن الحق بالحق أبي القاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العظيم: وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. عرضا الذين صلوات سورة الزخرف کی اس آیت کو میں پرسوں کی مجلس میں تلاوت کر چکا تھا، مگر چونکہ آیت طویل ہے اس لیے چاہتا ہوں کہ ایک مرتبہ ترجمے کے ساتھ ہم اس کو آگے لے چلیں. لیکن قبل اس کے کہ آج ہم اپنی تقریر کو شروع کریں، کئی امور ہیں جن پر مختصر تبصرے ضروری ہیں. سب سے پہلے یہ کہ 10 دن تک پٹیل پارک میں نے نصاب دینیات پر گفتگو کی تھی. میں نے محترم مدیران ارشاد سے یہ خواہش کی تھی کہ وہ تربعین سے پہلے ارشاد کا دینیات نمبر شائع کر دیں، جہاں اس امر کو واضح کیا جائے کہ جدا گانہ نصاب دینیات کی ضرورت کیوں دائی ہے. چنانچہ باحسن وجوہ جہاں تک میرا خیال ہے یہ کام مکمل ہو چکا اور وہ تفصیلی بحث اس شمارے میں آ چکی ہے، اور مجھے یہ دیکھ کے ابھی مسرت بھی کہ اس کا ٹائٹل پیج اس مشہور حدیث کو لیے ہوئے ہے کہ جس کو آپ حدیث ثقلین کہتے ہیں، کہ اگر واقعی یہ سمجھ میں آ جائے حدیث ثقلین تو خود دنیا سمجھ لے گی کہ جداگانہ نصاب کی کیوں ضرورت. میں چاہتا ہوں کہ آج کل اور پرسوں اور مہین کی مجلس تک میں بھی یہ ایک ایک سمجھدار پڑھنے والے اور ہر سمجھدار پڑھنے والی بہن کے ہاتھ میں یہ ارشاد آ جائے. جہاں جہاں ریلے ہو رہا ہے میں نے وہاں بھی انتظام تو کیا ہے کہ وہ پرچہ ملے، اگر نہ ملے تو وہ
اربعین کے دن پٹیل پارک سے لے گئے. یہ میری پہلی گزارش ہے. دوسری گزارش یہ ہے کہ کل رات کی تقریر میں میں نے یہ عرض کیا تھا کہ تحفی ڈیولپمنٹ کارپوریشن کی طرف سے حضرت عباس کی ذریع کا انتظام, اس کی روانگی کا مکمل ہو چکا ہے, اس لیے آپ حضرات زیارت کے لیے تشریف لے جائیں. چنانچہ میں نے بھی آج عزت حاصل کی. مگر آپ کو سن کر یہ بڑا تعجب ہوگا کہ ہماری کسی محترم بہن نے کسی مقام پر ایک مجلسی سنوان کے پودی میرا نام لے کے کہ انہوں نے خواب دیکھا, اور اس خواب میں یہ دیکھا ہے کہ سب عورتیں اپنے اپنے شوہروں کو لے جا کے وہاں رہن رکھ دیں, اس لیے کہ حالات نامناسب ہیں. اور بہرحال کچھ اس قسم کی باتیں کسی زنانہ مجلس میں ہوئی. مجھے افسوس ہے کہ یا تو مجھے سمجھنے کی کوشش کی جائے یا پھر اس قسم کی غیر ذمہ دار گفتگو نہ کی جائے. ظاہر ہے کہ جس کو اپنے شوہر سے محبت نہیں ہوتی اور یوں ہی لے جا کے وہ اگر کسی عاشق خانے میں رہن رکھنا چاہے تو رہن رکھتے ہیں, کس نے منع کیا ہے. مگر یہ کہ اس کو ایک خواب کا عنوان بتلا کر مجھ سے منسوخ کرنا بہر صورت نامناسب ہے, اور میں بہت ہی سختی کے ساتھ اس کی مخالفت کروں گا. دو, تیسری بات جو ضروری ہے وہ یہ ہے کہ کل صبح کو ٹھیک 6:30 بجے ہم گروہ جعفری کی اس مجلس کو شروع کر رہے ہیں انجمن ایرانیان میں, جہاں علم و تابوت کی زیارت ہوتی ہے. مختصر کی مجلس ہے ماتم کی, اور اس کے بعد وہ 8:30 بجے سے سوز خانہ نے کراچی کی مجلس ہے. میں چاہتا ہوں کہ جن جن حضرات کو فرصت ہو اور دفاتر جن کے لیے نہ ہو وہ ضرور شرکت کریں انجمن ایرانیان 8:30 بجے سے اعلان ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ پہلا مرثیہ ٹھیک 9 بجے شروع ہو جائے گا. یوں بھی میری تمنا یہ رہی ہے کہ ہم کو نویں محرم کو اور 19 محرم کو اپنے آپشنل ہالیڈے سے فائدہ اٹھانا چاہیے, لیکن اب کی دفعہ چونکہ آپشنل ہالیڈے 20 کو ہو چکا ہماری خواہش پر یا ہماری تمنا پر, اس لیے 19 کو ایک دن یوں بھی رخصت لی جا سکتی ہے. اگر اس کا اندازہ ہو کہ 19 سفر کا دن ہمارے لیے کتنا اہم دن ہے, اور اسی طرح سے کل میں 3:30 بجے پھر مصروف ہو جاتا ہوں مارٹن روڈ کے امام باڑے کے پیچھے, عادتاً ایک میری اہم تقریر ہے, میں اس میں شریک رہوں گا. کل رات پھر یہاں اربعین کی مجلس ہے, اور پھر اس کے بعد کا اعلان آپ کو معلوم ہے. میں چاہ رہا تھا کل کی مصروفیت کا آپ کو علم ہو جائے. اور پی سی ایچ مرکزی امام بارگاہ لیاقت آباد اور دوسرے وہ مقامات ملی وغیرہ کے محمدی ڈیرہ وغیرہ جہاں اس وقت یہ ٹیلیفونک ریلے جا رہا ہے, ان حضرات کی خدمت میں یہ معذرت کرتے ہوئے کہ میں نے تھوڑا سا وقت لے لیا اپنی تقریر کو شروع کرنے میں, مجھے کچھ دیری ہوئی. بہر صورت کوشش اس عمر کی کروں گا کہ ان کو تکلیف نہ ہو, اور اپنے وقت جی کے اعتبار سے میری تقریر ختم ہو. وہ اردنا جہنما یومئذ للکافرین ارضا للذین
كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. اور ہم قیامت کے دن جہنم کو عرض کریں گے, جہنم کو پیش کریں گے ان کفار کے سامنے جن کی آنکھوں پر پردے پڑے ہوئے تھے اور جو ہمارے ذکر سے فرار کر رہے تھے, جو ہمارے ذکر سے گریزہ تھے, وہ کانو لا یستطیعون سماع. اور حد یہ ہے کہ سننا تک پسند نہیں کرتے تھے, حد یہ ہے کہ کانو لا یستطیعون سماع, ان کو یہ بھی پسند نہ تھا کہ ہمارا ذکر کوئی ان کے سامنے کرے, کیوں نہ پردے پڑ جائیں آنکھوں پر, کیوں نہ حجاب آ جائے. تو پھر جب ہمارے ذکر سے حجاب, جب ہمارے ذکر سے دوری ہے تو اچھا ہے کہ پردہ رہے, پردہ رہے. اور اے حبیب, اگر اب تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ تمہارے گھرانے سے ڈر جائیں گے تو یہ سورہ زخرف کی آئے, اور ادھر واپس جائیے اس منزل پر جہاں سورہ یاسین میں بتلایا گیا وہ جالنا من بین ایدیہم صدر ومن خلفہم صدر فاغشیناہم فہم لا یبصرون وسواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب. ڈرتا وہ ہے جو ذکر کی پیروی کرے. رسول تم ڈراؤ یا نہ ڈراؤ یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ذرا سا سلسلہ ذہن میں رہے تو ہم پھر اپنی منزل پر آ جائیں. اور پھر میرے ذکر سے جو گریزاں ہے اس کی آنکھوں پر پردے ہیں, اس کی آنکھوں پہ پردے ہیں. فی غطاءٍ عن ذکری, پردے پڑے ہوئے ہیں, حجاب ہے میرے ذکر سے ہٹا ہوا ہے. سورہ طہٰ کی آیت آپ کو یاد ہے, ومن اعرض عن ذکری, من اعرض عن ذکری, جو میرے ذکر سے اعراض کرے تو اس کے لیے کیا ہوتا ہے, معیشتن زنکن, دنیا میں تو یہ پریشان روزی, وہ نحشرہ یوم القیامت عاما, اور قیامت کے دن ہم اس کو اندھا محسوس کریں. یہ ایک منظر. سورہ زخرف کی ایک اور آیت, ومن یعش عن ذکر الرحمن نقیض له شیطانا فهو له قرین, جو رحمان کے ذکر سے گریزاں ہو ہم اس کے لیے ایک شیطان قرار دیتے ہیں جو اس کا ساتھی بنا رہے. نقید لہو شیطانن فہو لہو قرین, یہ آیت گزر چکی ہے تقریروں کے دوران میں, مگر چاہتا ہوں کہ سلسلے کے لیے یاد رہے. ومن یعش عن ذکر الرحمن نقید لہو شیطانن فہو لہو قرین, اس کے لیے ہم ایک شیطان بناتے ہیں تاکہ وہ قرین رہے, ساتھی رہے, رفیق رہے, ہم وقت ساتھ ساتھ رہے. اس کا انجام کیا ہوگا, حتی اذا جانا, جب یہ دونوں مل کے ہماری بارگاہ میں آئیں گے, قال یا لیت بینی و بینک بعد المشرقین و بئس القرین, تو ایک دوسرے سے کہے گا ہائے تجھ میں اور مجھ میں اگر زمین آسمان کی دوری ہوتی تو اچھا ہوتا, یہاں بھی ساتھ ساتھ ہے, کیا برا ساتھی ملا. و بئس القرین, کیا برا ساتھی ملا. سورہ زخرف. اس کے بعد پچاسواں سورہ ہے سورہ قاف, پچاسواں سورہ ہے سورہ قاف. سورہ زخرف 43واں سورہ ہے, جس کے بعد سورہ دخان ہے اور اس سے پہلے سورہ شورہ ہے.
50वां सूरह है, सूरह काफ इंजाद हुआ। जब ये करीन आएगा महशर में अपने साथी को लेके, वो काला करीनो हूं, उस वक्त उसका साथी कहेगा, उस वक्त उसका रफीक कहेगा कि परवरदिगार मात गई तो हूं, वो कब गाना थी जलालिम भाई, परवरदिगार इसको मैंने बहकाया नहीं है, ये खुद ही बहका हुआ था, मात गई तो हूं, मैंने बहकाया नहीं इसको, वो खुद खुली गुमराही में था, दूर की गुमराही में था। आवाज आएगी ला तख्तसिमु लदैया, वो कब कदम तो इलैकुम बिलवईद, मेरे सामने ये लड़ाई झगड़ा ना हो, ला तख्तसिमु लदैया, अब मेरे सामने ये झगड़ा ना हो, जो होना था वो हो चुका, जो कुछ कहा जा सकता था वो कह दिया गया, ला युबद्दलुल कौलु लदैया व मा अना बिज़ल्लामिन लिलअबीद, न मेरा कौल बदलता है, न मैं बंदों पर जालिम हूं कि कुछ कहूं आज और कुछ कहूं कल। पहले मैंने कह दिया था कि शैतान तुझको और तेरी पैरवी करने वालों को सबके को जहन्नम में डाल दूंगा, आज वही वक्त आ गया, मेरा कौल बदलता नहीं है, और अब सबको जाना है, तुमको भी तुम्हारे करीम को भी। अब यह जिक्र की मुख्तलिफ सूरतें यकीनन आपके पेश नजर हो गई मुख्तलिफ आयतों के साथ साथ। आइए इसी सिलसिले में, क्योंकि हम खात्मे तक पहुंच रहे हैं और कल की सिर्फ एक तकरीर बाकी है, इसलिए तशनगी न रहे, आपका हाफिजा आपका साथ देता रहे इस जिक्र के सिलसिले में। एक तरफ तो इरशाद हुआ कि मेरा जिक्र, दूसरी तरफ इरशाद हुआ कि खुद रसूल जिक्र है, तीसरी तरफ इरशाद हुआ कि अहले जिक्र से पूछो अगर तुमको इल्म नहीं। अब आगे चलकर इरशाद हुआ लकद अंजलना इलैकुम किताबन फीह ज़िक्रुकुम अफला ताक़िलून, हमने तुम्हारी तरफ एक किताब को नाजिल किया उसमें तुम्हारा जिक्र है, तुम्हारा, क्या तुम अक्ल से काम नहीं लोगे? सूरह मोमिनून वलवित्तबाल हक्को अहवाअहुम लफसदति समावातु वल अर्दु वमन फीहिन्ना बल अतैनाहुम बिज़िक्रिहिम फहुम अन ज़िक्रिहिम मुरिदून। अजीब आया, इरशाद हुआ अगर हक इनके ख्वाहिशात की पैरवी करने लगे तो जमीन और आसमान फासिद हो जाए, लेकिन हमने इन तक इनके जिक्र को पहुंचाया है, ये अजब है कि अपने ही जिक्र से भाग रहे हैं। बल अतैनाहुम बिज़िक्रिहिम फहुम अन ज़िक्रिहिम मुरिदून, ये अपने ही जिक्र से रूगर्दा है। तो इस इंसान के लिए ये मुख्तलिफ शोबे जिक्र, मुख्तलिफ मनाज़िल जिक्र कुरान मजीद ने मुअय्यन कर दिया, अल्लाह का जिक्र, रसूल का जिक्र, अहले जिक्र का जिक्र, बंदगाने मुकर्रब का जिक्र, नजदीकी रखने वाले बंदों का जिक्र, इन तमाम मकामात को सूरह स्वाद ने बयान किया। सूरह स्वाद में यानी सूरह यासीन के बाद का सूरह 37वां, और उसको इस तरह से खत्म किया, कुल मा असअलुकुम अलैहि मिन अजरिन, कह दो ऐ रसूल कि मैं कोई अजर नहीं मांगता, वो मा अना मिनल मुतकल्लिफीन, मैं कोई नुमाइश करने वालों में से नहीं हूं, मैंने जो कुछ अजर मांगा है इन हुआ इल्ला ज़िक्रुन लिल आलमीन, मैंने जो अजर मांगा वो आलमीन के लिए जिक्र है,
وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَاهُ بَعْدَ حِينٍ, آج نہیں کچھ دنوں بعد تم کو اس کا پتہ چل جائے گا کہ میں نے اس کو ذکر کیوں کہا. وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَاهُ بَعْدَ حِينٍ, کچھ دنوں کے بعد تم کو پتا چلے گا کہ یہ ذکر کیوں ہے. دیکھیے دماغ میں اب کنفیوژن نہ آئے, بالکل واضح ہوتی جائے ہر چیز. قرآن میں ہمارا بھی ذکر ہے, فی ہے ذکرکم, مگر یہ اپنے ہی ذکر سے بھاگ رہے ہیں. کیوں بھاگ رہے ہیں؟ اپنی کمزوریوں کو دیکھ کر, اپنی کوتاہیوں کو دیکھ کر, اپنی غلطیوں کو دیکھ کر, اپنی بے راہ روی کو دیکھ کر, اپنے نفسی کیفیات کو اپنے آئینے میں دیکھ کر کہ ان قوانین کے اعتبار سے یہاں غلطی کر رہے ہیں, یہاں غلطی کر رہے ہیں, یہاں غلطی کر رہے ہیں, تو اب قرآن کو پڑھنا نہیں چاہتے. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا ذکر نہ ہو. بہت غور سے سنیے, یعنی اب قرآن کو بھی پڑھنا نہیں چاہتے, گھبرا کے اتنا احساس کم کریے کہ کہیں یہ آیت میرے ہی متعلق نہ ہو, کہیں یہ تذکرہ میرا ہی نہ ہو, کہیں یہ حکم میرے لیے ہی نہ ہو. قرآن سے بھاگتے ہیں. اسی بات سے کہا گیا کہ اے رسول, جب تم قرآن پڑھتے ہو تو جاننا, بین کا بین حجاب مستورا, تیرے اور ان کے درمیان ہمیں پردہ ڈال دیتے ہیں. وہ پردہ ان کی اپنی نیتوں کا ہے, ان کے اپنے ارادوں کا ہے, ان کی اپنی کوتاہیوں کا ہے, ان کی اپنی محرومیوں کا پردہ ہے کہ وہ گھبرا کے ذکر سننا نہیں چاہتے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ انہی کے شان میں کوئی آیت نہ ہو. احساس کمتری یہ ہے کہ یہ اپنے ہی ذکر سے بھاگ رہے ہیں. تو قرآن بے شک ذکر ہے, مگر اس ذکر سے بھی فرار ہے, اس ذکر سے بھی انسان گریزاں ہے, یہ سمجھ کر کہ کہیں اس میں میری طرف اشارہ نہ ہو. اور قرآن بے شک ذکر ہے, اور اس ذکر سے وابستگی ان کو ہے, اور اتنا شوق ہے قرآن کی صحبت و مصاحبت کا ان کو, جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو کچھ ہے ہمارے لیے ہے, جو کچھ ہے ہمارے لیے ہے. اس قرآن میں دو ہی صورتیں ہوں گی, یا ہمارے راستے کا تذکرہ ہوگا, یا ہمارے دشمنوں کے طریقے کا تذکرہ ہوگا. اس لیے کیا کہا فرماتے ہیں امیر المومنین اپنے متعلق کہ ما فارق تو ہوں مذہب تو ہوں, جب سے میں نے قرآن کا ساتھ دیا ہے آج تک مجھ میں اور قرآن میں کبھی جدائی ہوئی ہی نہیں. فارقتہ, میں نے کبھی افتراق نہیں پیدا ہونے دیا, میں الگ نہیں ہوا قرآن سے. جب سے یہ نسبت مستقل ہوئی کبھی قرآن میں مجھ میں جدائی نہیں ہوئی. ماں فارقتہ, یہ دیکھیے یہ ہوتا ہے فرق عام انسانوں کے کلام میں اور معصومین کے کلام. معصوم وہ کہ ایک کے بعد ایک کا کلام ملتا جلتا ہو, لفظیں ملتی جلتی ہوں, اور ایسا معلوم ہوتا ہو کہ مقصد ایک ہے. پیغمبر اکرم نے فرمایا تھا انہما لن یفترقا, دیکھیے یہ دونوں آپس میں ان میں افتراق نہیں ہے. علی نے کہا ماں فارق تو ہوں, یہ ہے مزاج معصوم,
تو میں نے کبھی جدائی اختیار نہیں کی جب سے میں نے ساتھ دیا ہے قرآن کا یا جب سے قرآن میرے ساتھ ہے. یہ کون کہہ سکتا ہے؟ وہ کہ جس کو قرآن پڑھتے ہوئے خطر نہ ہو. جس کو قرآن پڑھتے ہوئے یہ محسوس ہو کہ دو ہی صورتیں ہیں، یا میرے راستے کا تذکرہ ہے یا اس طریقے کا تذکرہ ہے کہ جس پر اللہ کی نعمت پانے والے بندے آگے پاؤں ہیں، یا ان کا تذکرہ ہے کہ جو نعمتوں سے ہٹے ہوئے ہیں. گھبرانے کی بات کیا ہے؟ مگر ذکر سے پورے تو اب ان تمام امور کو سامنے رکھ کر اور یہ تمام جو کچھ عرض کیا جا سکا ان باتوں کو دل و دماغ میں محفوظ کرتے ہوئے اگر میں آپ کی فکر کو مسلسل کر دوں اس جملے کے ساتھ تو آپ یاد رکھیں گے نا، وہ جملہ یہ ہے کہ ایک کامن مین کے لیے، بالکل ایک عام آدمی کے لیے، بھائی ماضی میں کسی کا ذکر تو کرو، کسی کا، باپ کا، دادا کا، پردادا کا، کسی کا ذکر کرو. تو کیا یہ طریقہ ہوگا؟ یا وہ مرحوم کروڑپتی تھے، چار گھر تھے، سواریاں تھیں، یہ طریقہ ذکر ہے؟ یا یہ کیا کہنے ان کے، کیا نیت تھے، کیا عبادت کا ذوق تھا، کتنے متواضع تھے، کتنے خوش اخلاق تھے، جھوٹ کبھی نہیں بولتے تھے، بڑی شجاعت تھی. یعنی اب بھی ہمارے مرنے والوں کا ذکر بھی اگر کیا جاتا ہے تو مادی اعتبار سے نہیں کرتے. ذرا سمجھنے کی کوشش کی، مادی اعتبار سے نہیں کرتے. تو اتنی دولت تھی، وہ جو نہیں، وہ دولت تھی تو اب ان کے بچوں کے پاس ہوگی، سمجھ گئے بھائی؟ وہ مر گئے، اتنی دولت اب ان کے بچوں کے پاس ہوگی بھائی، تین چار مکان تھے، ہوں گے ان کی اولاد کے پاس. یہ ان کا تذکرہ نہیں ہوا. اگر آپ نے دولت کا ذکر کیا یا اب آپ نے مال کا ذکر کیا تو اس عارضی تعلق کا ذکر کیا جو تعلق بدل کے کسی اور سے متعلق ہو گیا. یہی ہوا نا، اب بھی یہی ہوتا ہے کہ بھائی مرحوم کا ذکر ہوا تو کیا خوش اخلاق تھے، کیا وضع کے پابند تھے، کتنا تواضع، کس قدر تواضع کے ساتھ ملتے تھے، اتنے سچے تھے، نماز تہجد تو ناگاہی نہ تھی، اور بندگی کا کیا کہنا، برابر نماز میں جماعت کے ساتھ نظر آتے تھے. یعنی جتنی اچھی مذہبی باتیں ہو سکتی ہیں وہ ہو یا نہ ہو، ہم اپنے بزرگوں کے ساتھ وابستہ کر کے نسبت دے کے بتلاتے ہیں تاکہ دنیا سمجھے کہ یہ ذکر ہوا. یہ ذکر ہوا ملازمان. اب اس کے بعد بڑا سا نازک سا مسئلہ ہو جائے گا کہ ذکر کا مفہوم تو ہے بہت وسیع، بہت وسیع مفہوم ہے، مگر ذکر کبھی بھی مذہبی، قرآنی اور سنت رسول کے اعتبار سے ذکر کا تعلق مادی اور دولت دنیا سے نہیں رکھا گیا. عام طور پر بھی ہم جیسا کہ ابھی عرض کر چکے، ذکر کا ربط ہوتا ہے اچھی بات، اچھی بات، بھئی ان کا ذکر ہوا تو اس کے معنی یہ ہے بہت صورت
کچھ نیکی کے ساتھ کیا گیا. اب یہ اور بات ہے کہ کوئی شاعرانہ زبان میں اپنے متعلق کسی طنز کو سن کر یہ کہے کہ ذکر میرا مجھ سے بہتر ہے کہ اس محفل میں ہے, یہ ایک اور بات ہے. یہاں شاعری کی گفتگو نہیں ہے, علمی گفتگو ہے اور مذہبی گفتگو ہے. اس لیے عموماً ذکر کا تعلق ہی ہے نیک تصورات سے. اگر یہ ذہن میں ہے کہ اس میں مادیت نہیں ہے تو پھر ولید ابن عبد الملک کا ذکر, مروان ابن حکم کا ذکر, ترکان تاتار کا ذکر, آل سلجوق کا ذکر, یہ لفظ ذکر کا استعمال یہاں درست نہیں, بلکہ یہ کہا جائے گا ترکان تاتار کی تاریخ, آل سلجوق کی تاریخ یا ان کے واقعات. لفظ ذکر اس طرح سے نہیں آئے گا, بلکہ گفتگو یوں ہوتی ہے کہ یہ بادشاہ تھے, ان کے زمانے میں یہ ایڈمنسٹریشن تھا, یہ فتوحات تھی, وہ مر گئے. اور عموماً یہ ہوا کہ تاریخ ملوک میں ذرا مشکل سے مورخ نے کہیں لکھا کہ بڑا نیک تھا, مشکل سے لکھا. ورنہ یہ کہتے ٹالنے کی کوشش کی کہ ان کے زمانے کا نظم و نسق اچھا تھا اور ان کے زمانے میں فتوحات ہوئے یا ان کے زمانے میں بہت زیادہ احکام نافذ کیے گئے تعلیم کے متعلق یا تربیت کے متعلق, مگر بہت کم کسی مقام پر کہا گیا کہ عبادت گزار تھے اور روزہ دار تھے, اللہ کی بندگی میں بہت مصروف رہا کرتے تھے. اگر کوئی ایسا مل گیا کسی مورخ کو تو پھر دل کھول کے لکھا, خوب خوب لکھا. کیا کہنے, کیوں؟ اس لیے کہ مورخ کے لیے بڑا تعجب کا مقام ہو جاتا تھا وہ کہ شاہی بھی اور عبادت بھی. اس لیے ذرا دل کھول کے تعریف کرنے کا موقع مورخ کو ملتا تھا اور اس کو تاریخ ہی کے نام سے یاد کیا. ہم جہاں جس منزل پر اپنے آپ کو ذکر حق کے موقف میں دیکھنا چاہتے ہیں کہ ذکر حق کیا ہے, تو وہاں حق کے ذکر میں بھی, اہل ذکر کے ذکر میں بھی, بندگان خدا کے ذکر میں بھی نہ دولت کا تصور آئے گا, نہ مال دنیا کا تصور آئے گا, نہ جائیداد کا تصور آئے گا, نہ زمین کی زرخیزیوں کا تصور آئے گا, بلکہ نیکیوں کا تصور آئے گا, بندگیوں کا تصور آئے گا, عبادتوں کا تصور آئے گا, امر الہی کی تعمیل کا تصور آئے گا. اور انہی تمام تصورات کے ساتھ ہم جب کسی ذکر کو پیش کریں گے تو دنیا کہے گی کہ یہ ذکر حق ہے, یہ ذکر حق ہے, حق کا ذکر ہے, حق سے وابستہ ہے, اس ذکر سے حق پہچانا جاتا ہے, اس ذکر سے یہ تمیز ہوتی ہے کہ بندگان خدا اپنے معبود کا ذکر کر رہے ہیں. تو اب ہم اس منزل پر ہیں کہ خود ذکر میں ایک لطافت یہ کہ
کہ جس کا تعلق مادی نہ ہو. پہلی بات ختم. اب ایک اور منزل وہ یہ کہ میرے مولا ارشاد فرماتے ہیں تکلمو تعرفو, کلام کرو پہچانے جاؤ. چھوٹی سی بات ہے, یاد رکھیں گے نا, یہ امیر المومنین ہی کو زیب دیتا ہے یہ. یہ ایجاز اور اعجاز, تکلمو تعرفو, کلام کرو پہچانے جاؤ. زبان کھلی پہچان لیا کون کہاں ہے, بات کرو دوسرا پہچان لے گا کس منزل پر ہے. یعنی ہمیشہ یاد رکھیے, کوئی پیشہ ہو, کوئی فن ہو, کوئی ہنر, یعنی وہ اس ہنر والے کے سامنے کسی نے زبان کھولنے کی کوشش کی, ہنر والا پہچان گیا کہاں تک ہے. ڈاکٹر نے ڈاکٹر کو پہچان لیا, طبیب نے طبیب کو پہچان لیا, وکیل نے وکیل کو پہچان لیا, اور عقل مندوں نے عقل مندوں کو پہچان لیا. بات کرو پہچانے جاؤ, تکلمو تعرفو. امتحان لینے کی ضرورت نہیں کہ آپ بیٹھ کے پرچہ لکھیں. عقل مند آدمی سے دو منٹ بات کیجیے, پہچان لے گا کہاں تک ہے. گفتگو آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہی ہے, کلام کرو پہچانے جاؤ. تو اب ذکر چھڑا, اب ذکر چھڑا. اب جس کسی کا ذکر چھیڑ دیا پہچانے جاؤ, اب پہچانے جاؤ. اب کسی کا ذکر چھیڑ, اب چھیڑو کسی کا ذکر اور پہچانے جاؤ. پہلی پہچان تو یہ ہوگی کہ جس کا ذکر چھیڑو گے پتا چل جائے گا کہ اس سے کتنی محبت ہے, کتنا ربط ہے, کتنا تعلق ہے, کتنی وابستگی ہے, کتنا دیرینا دل کو ربط ہے. پہچانے جاؤ, ذکر چھیڑو. اب جس کا بھی ذکر ہو, جہاں آپ نے ذکر چھیڑ دیا تعلق خاطر کا پتا چلا. ارے ہاں, یہ چھپا ہوا تھا, چھپا ہوا تھا, اب چھڑا ذکر, اب چھڑا ذکر. تو اب یہ بھی آپ کے لیے ایک منزل ہے, امتحان کی نہیں, نتیجے پر پہنچنے کی, نتیجے پر پہنچنے کی. کہ جہاں جس سے جس کسی کا ذکر سنو پھر تو سمجھ لو, جان لو, پہچان لو کہ آغاز کیا ہے, انجام کیا ہے, ابتدا کیا ہے, انتہا کیا ہے, ولادت کیسی ہے, موت کیسی ہوگی. موت کی یہ بہت سار گفتگو چونکہ ایک حقیقت ہے جس کو پیش کر رہا ہوں. میرے مولا حلال مشکلات فرماتے ہیں کہ ایک بات یاد رکھو, جب کبھی ہمارا ذکر آئے اور دل میں ایک محبت کی محسوس ہو, ہمارے ذکر پر اگر دل میں محبت کی محسوس ہو تو اللہ کا شکر کرو اس بات پر کہ یقین کر لو کہ تمہاری ولادت پاک ہے. جب میں شکر کرو اللہ کا ولادت پاک ہے, کیوں؟ اس لیے کہ جس ذکر سے محبت پیدا ہوئی وہاں طہارت ہی طہارت, وہاں طہارت ہی طہارت ہے. اور اس طاہر کو سوا طاہر کے کوئی دوست نہیں رکھ سکتا. انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون. قرآن کریم کتاب مکنون میں ہے, اس کو کوئی مس نہیں کر سکتا مگر ان کے طاہر. یہ مس کرنا نہیں کہ
کہ کسی ایک مدبے میں قرآن چھپ رہا ہو اور وہاں نجس ناپاک غیر طاہر بلا وضو کے آدمی برابر کاغذ کو ہاتھ لگائے جا رہے ہیں, کھینچ رہے ہیں, پھینک رہے ہیں. یہ مس کرنا نہیں ہے. لندن میں قرآن چھپ رہا ہے, جرمنی میں قرآن چھپ رہا ہے. قرآن نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ قرآن کو سوا طاہر کے کوئی مس نہیں کر سکتا. قرآن نے یہ دعویٰ کیا کہ قرآن کتاب مکنون میں ہے, چھپی ہوئی کتاب میں ہے, جس کو کوئی مس نہیں کر سکتا مگر یہ طاہر. یہاں مس کے معنی ہے محبت کے, کہ کوئی محبت کر ہی نہیں سکتا جب تک کہ طاہر. تکلمو تو رفو, کلام کرو پہچانے جاؤ. چھیڑو ذکر, چھیڑو آپ جس کا ذکر چاہو چھیڑو. راستہ چلتے ہوئے ذکر سن لو, سمجھ لو. کہیں بیٹھو چپ رہو, تم چپ رہو, دنیا سنا رہی ہے. سنو خدا کی قسم, بڑی عجیب درسگاہ ہے دنیا, درسگاہ ہے دنیا. زبان سے جملے نکلے اور حقیقت کھل گئی, حقیقت کھل گئی. اب یہ چھپائے چھپ نہیں سکتی ہے یہ بات. اس لیے اب جب ہم ذکر کی منزل پر آئے اور جب ہماری زبان کھلی تو ظاہر ہے دنیا کو بھی موقع ملا کہ وہ ہم کو پہچانے. جب ہم اور کو پہچاننا چاہتے ہیں تو دنیا ہم کو بھی پہچانے. تکلمو تعرفو, کلام کرو پہچانے جاؤ. چلو ہم ذکر چھیڑ رہے ہیں, ہم ذکر چھیڑ رہے ہیں, ہم ان کا ذکر چھیڑ رہے ہیں. ان کا ذکر جہاں مادی لگاؤ نہیں ہے. دیکھیے اب سلسلہ تفریح, جہاں دولت کی گفتگو نہیں ہے, جہاں وجاہتیں نہیں ہیں, جہاں زمین کی زرخیزیاں اور شادادیاں نہیں ہیں, جہاں مکانات کی گفتگو نہیں ہے, جہاں نسلن بعد نسلن دولت اور سرمایہ کا انتقال نہیں ہے, ہم جن کا ذکر چھیڑو ہیں وہ ہیں مستحق ذکر, وہ ہیں قابل ذکر, کہ جن کے نام لیتے ہوئے اور جن کا تذکرہ کرتے ہوئے دل میں ایک قوت سی محسوس ہوئے, دل میں ایک قوت سی محسوس ہوتی ہے, ایک طاقت سی محسوس ہوتی ہے کہ یہ ذکر, یہ ذکر. نام لیا, نام لیا اور دل کو اطمینان کہ مشکل ٹلی, مشکل ہے حجاب. نام لیا حجاب ہٹا, مشکل ہے دروازوں کا بند ہونا, نام لیا دروازے کھلے. ذکر حق اور فتح باب, ذکر حق اور فتح قریب, ذکر حق اور نصرت بھاری, یہ وہ منزل ہے کہ جہاں ذکر کیا اور ایسا معلوم ہوا کہ آگے بڑھتے چلو, آگے بڑھتے چلو, پیچھے ہٹنے کا تو مقام ہی نہیں ہے, پیچھے ہٹنے کا مقام نہیں ہے. میں نے کل بھی عرض کیا, آج پھر اس جملے کو دہرا دوں گا, اگر کسی مقام پر کسی نے چلتے چلتے روک دیا, کسی نے چلتے چلتے روک دیا کہ بس یہی قبر, تو کاروان پھر وہاں سے پیچھے نہیں ہٹتا, کاروان اس قبر کو چھوڑ کے اور آگے. ہاں یہاں بھی رہنے دو ایک نشان, یہاں بھی رہنے دو ایک نشان. آنے والا زمانہ اس گرتی ہوئی دیوار کے نیچے کے خزانے کو جان لے گا. یہ وہ ہے خضر صفت, طبیعت اس انسان کی جو نبتہ حقیقت ہو. وہ جانتا ہے کہ اگر کسی مقام پر چلتے چلتے کسی کو روکا گیا ہے ذکر حق میں تو گھبرانے کی بات نہیں, گرتی ہوئی دیوار ہے, رہنے دو, رہنے دو, خزانہ ہے نیچے.
چلو آگے آگے چلو, یہ کاروان رکتا نہیں. اس لیے ان کے اس شکر میں اتنی قوت اتنی طاقت کہ روکنے والے ڈر گئے, روکنے والے ڈر گئے کہ اس ذکر کو روکیں گے کس طرح, اس ذکر کو روکیں گے کس طرح سے. ایک جملہ میں تکرار تو نہیں کر رہا ہوں مگر کہا کچھ اور تھا مرکزی امام بارگاہ میں, یہاں کچھ لفظ بدل گئے. وہاں کیا کہا تھا وہ آپ پہچان اس جملے, اور وہ یہ کہ اگر ہم اس ذکر کو اسلام سے ہٹا لیں. میرا کوئی جملہ یاد آیا مرکزی امام بارگاہ کا, میں نے کچھ کہا تھا کہیں سے مائنس کرنے کو, یاد ہے؟ تو اب اسلام سے اگر اس ذکر کو ہٹا لیں تو کیا رہ جائے گا, کیا رہ جائے گا اس ذکر کو اگر ہٹا لیں تو؟ رہے گی شاہیاں, رہیں گی ملوکیتیں, رہیں گی شہنشاہیاں, رہیں گی, مگر وہی کہ ایک کی ضد ایک کے خلاف ایک, جیسا آج ہے, جیسا آج ہے. آج کوئی فرق نہیں ہوا, کوئی زمانہ زیادہ بدلا نہیں ہے, آج ہی وہی حال ہے. تو یہ ذکر نہ رہے تو کیا ہو؟ اس لیے اس ذکر کو رکھنے پر دنیا مجبور, مجبور رکھنے پر مجبور. اچھا, برداشت نہیں کر سکتے قانون, لا یستطیعون سماع, سننا بھی پسند نہیں, رہنے تو دو سننا بھی پسند نہیں. کیوں؟ وہ رب, وہ تعلق, وہ خاطر غمگی کا کسی ماضی سے مربوط رہنا, وہ خراش سننا بھی نہیں چاہتے, اگر مجبوری کے چھوڑ بھی نہیں سکتے, چھوڑ بھی نہیں سکتے. تو اب یہاں یہ عالم کہ سننے کے لیے تو پیدا ہوئے, چھوڑنے کا تذکرہ کیا, اور اگر کسی نے روکنے کی کوشش کی تو پھر روکے دو. یہ نہیں ہے, یہ بھی اجازت ہے. اور اگر کسی نے روکنے کی کوشش کی تو پھر روکے دو. یہ نہیں ہے, یہ بھی اجازت ہے. ایک عجب مسئلہ اور ایک عجب شعر. ممکن ہے کہ بے موقع ہو, ممکن ہے بے محل ہو, مگر ادب پرور ذہنیتیں ممکن ہے فائدہ اٹھائیں. بسات کے عز میں تھا, بسات کے عز میں تھا ایک دل, ایک قطرہ خون وہ بھی. تو رہتا ہے بہ انداز چکیدن سرنگوں وہ بھی, نہ اتنا برش تیرے جفا پر ناز فرماؤ. میری دریائے بے تادی میں ہے ایک موج خون وہ, نہ اتنا برش تیرے جفا پر ناز فرماؤ. میری دریائے بے تادی میں ہے ایک موج خون وہ بھی. روکنا کوئی چاہے تو ہم اس کو نہیں روکیں گے, اس لیے کہ یہی وہ منزل ہے جہاں ہم اپنے آپ کو امتحان کے قابل پاتے ہیں. اور جو اپنے آپ کو امتحان کے قابل پاتا ہے وہ امتحان سے گریز نہیں کرتا, وہ امتحان سے ہٹتا نہیں, وہ امتحان سے دور نہیں ہوتا. اللہ ان کا
کہ جن کے ذکر میں ولولے ہیں, جن کے ذکر میں حوصلے پہنچتے ہیں, انسان اپنی انسانیت کے مراتب کمال پر پہنچتا ہے, یہ ان کا ذکر ہے. اور یہی وہ منزل ہے جہاں عرض کر رہا تھا کہ کسی ایک کو لے لو, اس گنتی میں سے کسی ایک کو لے اور مقام ذکر پر آزما کر دیکھو. کسی ایک کو لے مقام ذکر پر آزما کر دیکھو تو پتا چلے گا کہ اب انہی کا ذکر رہے اور زندگی, انہی کا ذکر رہے اور زندگی. بات کہاں تک پہنچی, یاد رکھو ہر آن اندھیرا ہے, ہر آن ظلمت, ہر آن تاریکی ہے, اور ہر آن ضرورت شمع کی, روشنی کی, چراغ کی. اگر شمع نہ ہو, نور نہ ہو, چراغ نہ ہو, تو ہر آن انسان کے لیے خطرہ ہے. اس واسطے اس ذکر کی ضرورت ہے کہ مسلسل پردے ہٹتے جائیں, ظلمت دور ہوتی جائے, اندھیرا چھٹتا جائے, اور انسان رہے حیات میں آگے بڑھتا جائے. ایسے کا ذکر کہ جو ہر وقت کام آ سکے, ایسے کا ذکر جو ہر موقع پر ہمارے لیے مفید ہو سکے. سخاوت کی منزل ہو تو اس کا ذکر کام آئے, شجاعت کی باتیں ہو تو اس کا ذکر کام آئے, زہد کی گفتگو ہو تو اس کا ذکر کام آئے, بندگی کی باتیں ہو تو اس کا ذکر کام آئے, جنگ میدان میں اسی کی یاد کام آئے, مسجد کی صفوں میں اسی کا نام ہمارے لیے حقیقت ذکر بن جائے. ایک ایسا مجموعی طور پر کوئی مجسمہ ذکر ہم کو مل جائے کہ جس کو لے لینے کے بعد پھر ہم کو کسی کی ضرورت نہ ہو, محتاجی نہ ہو, کسی کی پرواہ نہ ہو. بھئی یہ مل گیا, اب ہم کو کسی اور سے کیا کام ہے, کسی اور سے کیا ضرورت ہے. عجیب منزل ہے. مشہور مشہور عقل مند آدمی جس کو دنیا بو علی سینا کے نام سے یاد کرتی ہے, بو علی سینا مشہور صاحب حکمت گزرا, یہاں تک کہ نام ہی پڑ گیا حکیم, بڑا حکیم ہے بو علی سینا. ان سے کسی نے کہا کہ تم تو مسلمان ہو, یہ تو بتلاؤ بہت سے احباب ہمیشہ حاضر خدمت رہا کرتے تھے, ان میں علی کا مقام کیا ہے؟ بو علی سینا سے پوچھا کہ تمام احباب تو موجود تھے, ان میں علی کا مقام کیا ہے؟ بو علی سینا نے جواب دیا, کل معقول فی المحسوس, جیسے محسوس میں کوئی معقول ہو. یاد رکھنے کی کوشش کیجیے, اچھا جملہ ہے, اچھی چیز ہے. ابو علی سینا نے کہا کل معقول فی المحسوس, علی کا مقام یہ کہ جیسے محسوس میں کوئی معقول ہو. تو محسوس وہ جو حس کے ساتھ فنا ہو جا, معقول وہ جو رہ جا, معقول وہ جو رہ جائے. اس اعتبار سے ذکر کو نسبت کبھی فنا سے نہیں ہے. میرے سلسلہ ذکر کو آپ سمجھنے کی کوشش کیجیے, ذکر کو نسبت کبھی فانی چیزوں سے نہیں ہے. یہ گھر, یہ مکان, یہ موٹر, یہ گاڑی, یہ سب فانی چیزیں ہیں. ذکر کو ہمیشہ نسبت باقی امور سے, بقا پانے والے امور سے ہے. اور اس اعتبار سے جب اس منزل پر پہنچ کر ہم نے اس ہستی کو دیکھا, اس ہستی کو دیکھا کہ جس کے بعد پھر کوئی جچتا نہیں, جس کے بعد پھر کوئی جچتا نہیں ہے, اب اس کو دیکھا تو پتا چلا کہ اس میں خود اتنی صلاحیت ہے, خود اتنا کیسے استعداد ہے کہ جب خاتم سے قریب اور قرآن کا قرین بنے,
تو پھر اس کے جوہر نکھارا اور اس منزل پر ایک ایک لفظ, اس منزل پر ایک ایک جملہ, اس منزل پر ایک ایک بات اس کی ایسا معلوم ہو بس اسی کے لیے ہے, اس کے غیر کے لیے نہیں, اسی کے لیے, اس کے غیر کے لیے نہیں. عجیب منزل, عجیب منزل. میں عرض کر رہا تھا کہ رخ حیات اگر خالق کی طرف ہو اور یہ آئینہ زنگ آلود نہ ہو تو مرضی حق کو منعکس کر, رخ حیات مرضی حق کو منعکس کر. اگر یہ رخ حیات زنگ آلود نہ ہو, ہوا و ہوا سے ذاتی اور مفاد وقتی سے اگر تاریک نہ ہو تو مرضی حق کو منعکس کرے رخ حیات, زندگی کا رخ آئینہ. مگر یہ ایک عجیب بات, جس کسی نے اس مشق کی کوشش کی کہ میں رخ حیات کو اب متوجہ کروں گا خالق کی طرف, تو وہ معلوم نہیں کیا ہوا. کہتا تو یہ ہے کہ وہ متوجہ ہو گیا مگر خلق کا رشتہ ہاتھ سے چھوٹ گیا. خلق کا رشتہ ہاتھ سے چھوٹ گیا, وہ میرا رخ حیات تو میرا خالق کی طرف ہے, مجھے ان سے کیا کہا. بات کچھ سمجھ میں آ رہی ہے؟ سمجھنے کی کوشش کیجیے. اسی کے لیے اقبال نے کہا تھا نا, معاف کرنا میں دہراتا ہوں اپنے جملے کو, کیا کروں, ظاہر ہے کہ یاد دلانا ہے آپ کو. وہ صوفی صاحب نے کیا کہا تھا, پیغمبر معراج کو گئے واپس آ گئے, میں جاتا پھر نہ آتا. اقبال نے اپنے لیکچر کو اسی جملے سے شروع کیا کہ رسول اللہ معراج کو جا کے واپس آ گئے, تو ایک بہت بڑے صوفی نے کہا اگر میں جاتا تو میں تو واپس نہ آتا. کیوں؟ وہ یہ سمجھے کہ رخ حیات کو ادھر ہی رہنا ہے. یعنی بہت سے لوگوں نے یہ کوشش کی کہ ان کا رخ حیات متوجہ رہے خالق کی طرف, تو اب گھر چھوٹا, گھر چھوٹا, دنیا چھوٹی, پہاڑ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, نیم برہنا, نیم اوریاں, نہ اپنا حال نہ غیر کا حال, عجیب عالم ہے. کبھی نیند ہی نیند, کبھی بیداری ہی بیداری, کبھی ایسا معلوم ہو کہ گویا شریعت سے تعلق ہی نہیں, کبھی ایسا معلوم ہو کہ حقیقت کی راہوں سے گزر رہے ہیں. کچھ عجیب منزل, یعنی یہ کہ رخ حیات خالق کی طرف. اب ہم کیسے تصور کریں؟ اس لیے کہ مرضی حق یہ ہے کہ اگر رخ حیات میری طرف ہے تو میری طرف سے, میرے واسطے سے, میری نظر سے, میرے حکم سے اب میرے بندوں کی طرف رخ کرو. عجیب منزل ہے. اور اگر یہ بات سمجھ میں آئی تو میں آج تحلیل ختم کروں بشر سے گزرنا. ادھر کی مرضی ہے کہ اکیلے کیسے آتے ہو, اکیلے کیوں آتے ہو, تم کو اس لیے بلایا, اس لیے بنایا, یہ بلند مرتبہ اس لیے دیا, آئینے کو رکھا اس لیے کہ آپ کو لے کے دنیا کو جگمگا دے, دنیا کو روشن کر دے, دنیا کو منور کر دے. آئینہ اس لیے نہیں ہے کہ صرف میری ہی سمت رہے, میری ہی سمت رہے نہیں, مرضی خالق یہ کہ میرے صفات کو اپنے آئینے میں لے کر مظہر بن کر, مظہر بن کر رب سے خلق بھی تو رکھو, رب سے خلق بھی رکھو تاکہ یہ دونوں رخ درست رہے, دونوں رخ درست رہے, میری طرف رخ رہے, میرے واسطے سے, میری مرضی سے, میرے اشارے سے,
میرے حکم پر ادھر بھی نظر رہے, ادھر مانا کہ میری بندگی میں مصروف ہو. سن رہا ہوں کہ تم کہہ رہے ہو سبحان ربی العظیم, جان رہا ہوں کہ رکوع میں ہو, رکوع قبول ہے, رکوع مقام ولایت ہے, نہ قیام ہے نہ سجود ہے, مقام ولایت ہے رکوع. سن رہا ہوں کہ تو کہہ رہا ہے سبحان ربی العظیم, مگر دیکھ مسجد کے دروازے پر کوئی بندہ پکار بھی رہا ہے. دنیا رہ گئی حیران کہ وقت واحد میں یہ دو کام, وقت واحد میں وہ یہ دو کام, مگر ان کو کیا معلوم کہ یہ کون سی منزل تھی. یہ ہے سورہ مائدہ پانچواں سورہ, اور پھر وہ مقام کہ یا ایھا الذین آمنوا, اے صاحبان ایمان, من یرتد منکم عن دینہ, جو تم میں سے اپنے دین سے مرتد ہو جائے. اے صاحبان ایمان, اے صاحبان ایمان, یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ, تم میں سے جو مرتد ہو جائے. فسوف یأتی اللہ بقوم, خدا ایک قوم کو لائے گا, یحبہم و یحبونہ, وہ اللہ کو دوست رکھتی ہوگی وہ قوم, خدا اس قوم کو دوست رکھتا ہوگا. یحبہم و یحبونہ, عزت علی الکافرین, عزت علی المومنین, کفر کرنے والوں کے سامنے ان کے سر بلند, صاحبان ایمان کے سامنے وہ متواضع ہیں. یجاہدون فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے ہوں. لا یخافون لومت لائم, کسی ملامت کرنے والے کی ملامت ان کو ڈرا نہ سکے گی. ارے کیا منزل ہے, اے صاحبان ایمان, اگر تم مرتد ہو جاؤ, اگر تم مرتد ہو جاؤ تو یہ نہیں کہا کہ ایسوں کو لائیں گے جو مسلسل نماز سے نماز پڑھیں گے, روزے پہ روزہ رکھیں گے, حج کریں گے, اور پھر زکات دیں گے, اور راتوں کو اٹھ کے ہمارا نام لیں گے, اور ہو حق کے نعرے بلند کریں گے. نہیں, ایسوں کو لائیں گے جو خدا کو دوست رکھتے ہوں گے, خدا جن کو دوست رکھتا ہوگا, اور کافروں کے سامنے وہ بہادر ہوں گے, صاحبان ایمان کے سامنے متواضع ہوں گے, اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے ہوں گے, اور پھر ملامت کرنے والوں کی ملامت ہوں گے کو ڈرا نہ سکے گی. ذالک فضل اللہ یوتی ہے من یشاء واللہ واسع علیم, اللہ کا فضل ہے جس کو چاہے دے, اللہ واسع بھی ہے اور علیم بھی ہے. انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. وہ منزل آئی, میں میرا ذکر, میرا رسول ذکر, میرا رسول ذکر, اور رسول کے ذکر کے ساتھ اہل ذکر کا ذکر. وہ منزل آئی, اللہ ولی, رسول ولی, وہ صاحبان ایمان ولی جو نماز کو قائم کرتے ہیں, حالت رکوع میں زکات دیتے ہیں, سمت خلق سے غافل نہیں ہے, یاد حق میں رخ, رخ حیات خالق کی طرف ہے, مگر مخلوق سے غافل نہیں ہے, مخلوق سے غافل نہیں ہے, اس لیے کہ وہ نہ رہیں, وہ نہ رہیں تو زمانہ الٹ جائے, وہ نہ رہے تو اندھیرا ہی اندھیرا ہو جائے, گفتگو ختم ہو گئی. ان کا ہونا لازم, اقتدار دنیاوی ضروری نہیں,
ان کا وجود لازم تاکہ دنیا قائم رہے, تاکہ ربط خالق و مخلوق میں باقی رہے, ان کا ہونا لازم. اقتدار کی ضرورت نہیں ہے, کہ بھائی اقتدار بھی ہے مملکت بھی ہے, نہیں, سب کچھ انہی کا ہے. اولاد تصرف ہے مگر حقیقت تصرف سے واقف ہے. وقت تصرف نہ ہوگا, ان کا وجود لازم ہے اگرچہ توق و سلاسل میں رہے, ان کا ہونا لازم اگرچہ زنجیروں میں رہے. وہ رہے تو دنیا رہے, حکومت بھی ہو. وہ حکومت اس لیے کہ یہ تمہارا اپنا بنایا ہوا نظم و نسق ہے, چلاؤ, کون روکتا ہے, مگر وہ ہو, خدا چاہتا ہے کہ وہ ہو. بابا زنجیر ہو, گلے میں توق ہو, مگر ہو. یہ ہے منزل اس, یہ ہے منزل اس ولایت مطلقہ کی منزل پر پہنچنے والے کہ جس کا رخ حیات خالق کی طرف اجوان واحد کے لیے خاص, جس کا دل ذکر حق سے واقف. تو اب اس کی آنکھوں پر پردہ کیوں ہو؟ وہاں پردہ نہیں ہے, وہاں حجاب اٹھے ہوئے ہیں. حجاب اٹھے ہوئے ہیں, وہ سب کچھ دیکھ رہا, وہ سب کچھ جان رہا, وہ سب کو پہچان رہا, حقیقتوں کو جانتا. کربلا, ہاں کربلا, ہاں کربلا, میرے پدر گرانی کو چلتے ہوئے کربلا پر روکا گیا, روکا گیا میرے باپ کو, میں چھوڑ کے آگے بڑھ گیا, میں چھوڑ کے آگے بڑھ گیا. کربلا ہے, میرے باپ کو کربلا پر روکا گیا, میں چھوڑ کے آگے بڑھ گیا, میرا کام میرے ذمے تھا. گئے گئے, دنیا سمجھ رہی تھی کہ اب کیا ہے کر, مگر مگر وہ وقت آیا کہ اب سب کی زبانوں پہ کر بنا. وقت زیادہ نہیں گزرا, اس لیے عزیزوں مایوس نہ ہونا, مایوس نہ ہونا, اب کی زبانوں پر یہی ذکر رہے گا. وقت آنے دے, وقت آنے دے. آپ کے بیمار کو ان کی پھوپھی نے کہا, بیٹا رہائی ہو چکی, رہائی ہو چکی, بتاؤ آپ نے کیا طے کیا. اچھا پھوپھی اما, جو آپ کی مرضی. کہا بیٹا میں تو کربلا جاؤں, میں تو کربلا جاؤں گی. اب ہمارے پاس شہیدوں کے چہلوں کے لیے کل کی صرف ایک رات اور درمیان, اس لیے مجھے بھی آہستہ آہستہ اپنے آپ کو اس کاروان سے قریب تر کرنا جو کاروان مدینے جا رہا ہے. میں بھی کربلا جاؤں. شام سے قافلہ چلا, بڑے احترام سے چلا, قافلے کے نگراں ساتھ ہیں, سواریاں ہیں, محملیں ہیں, محملوں کو پردے ہیں. لیکن وہ جو بیویاں ہیں ناخوں, ان کی گودیاں خالی ہیں, ان کے سروں پر ان کے وارث نہیں ہیں, اور قافلہ جا رہا ہے کربلا کی طرف. حسین یاد آ رہے ہیں قافلے والوں کو, چہلم کرنا ہے, چہلم,
پر یہ دو چار جملے. وہ رسول کا ساتھی جس کے متعلق کل عرض کر چکا تھا کہ جس نے کہا نماز جمعہ میں میں تھا, میں اور میرے ساتھ 11 آدمی تھے, باقی سب جا چکے تھے تماشے کو دیکھنے کے لیے. اذا راؤ تجارتن او لہون فضو الیہا وہ ترسو کا قائمہ, وہ جابر ابن عبداللہ انصاری اس منزلت کا صحابی ہے. وہ ہے کہ جس کے ذمے کام یہ ہے کہ ائمہ کو سلام پہنچائے, وہ جابر ابن عبداللہ انصاری. وہ بیان کرتے ہیں کہ جب مدینے سے حسین کو گئے بہت دن ہو گئے تو میں پریشان ہوا, اور جب کوئی خبر مجھے نہ ملی تو میں بھی اسی پریشانی کے عالم میں نکلا, راستوں کو پوچھتے ہوئے, معلوم کرتے ہوئے, منزل پر منزل دریافت کرتے ہوئے کہ محمد کا نواسا کہاں گیا, یہ قافلہ کہاں اترا, یہ کاروان کہاں ٹھہرا. آخر میں پتہ یہ چلا کہ فرات کے کنارے نینوا کی زمین پر غازیہ کے میدان میں جس کو کربلا کہتے ہیں یہ کاروان وہاں پہنچا تھا. میں فرات کے کنارے پہنچا, دیکھا کہ زمین پر کچھ نئی تازہ قبریں بنی ہوئی ہیں. اب میں حیران تھا کہ کیا کروں اور کس کو آواز دوں, کہ دور سے کھڑے ہو کر میں نے آواز دی, حبیبی حبیبی میرے دوست حبیب کہاں ہو تم, میرے آقا کے حد بیان کرتے ہیں عبداللہ کہ ایک قبر سے آواز آئی کہ جابر یہاں آؤ, جابر یہاں آؤ, تمہارا امام یہاں آرام کر رہا ہے. جابر بن عبداللہ انصاری کہتے ہیں کہ امام کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے میں قبر کے قریب پہنچا, اور جیسا کہ روایات میں لکھا ہے پہلی آواز دی السلام علیک یا ابن رسول اللہ. یہ پہلا سلام تھا جو جابر نے دیا. بہت دیر تک قبر سے لپٹ کے روتے رہے, اور جب چاہتے تھے کہ رخصت لے تو آواز آئی کہ جابر تمہارا سلام قبول, تمہاری زیارت قبول, جابر تم نے ہمارے لیے زحمت اٹھائی, جابر تم نے ہمارے لیے تکلیف, جابر ظاہر ہے کہ تم کو ہمارے گھرانے سے محبت, جابر اگر ہم یہ چاہتے کہ ہم حالت حیات میں رہے تو جابر ہم اس وقت اپنے قافلے کا استقبال کرتے, جابر ہماری بہن شام سے آ رہی ہے, جابر ہمارا بیٹا عابد بیمار شام سے آ رہا ہے, جابر ہماری طرف سے نیابت کرو, جا کے استقبال کرو اور جا کے سلام کرو اپنے امام کو. میں نے زحمت جی میں کیا کروں, میرا دل نہیں مانتا تھا. میں جیسا کہ میرے پاس فقط کل ہی کی ایک رات رہ گئی, مجھے بہت کچھ عرض کرنا ہے. بہر صورت میں یہ چاہتا تھا کہ اس واقعے کو آج رات عرض کروں. جابر بیان کرتے ہیں کہ میں دور راستے پر جا کے کھڑا ہو گیا. تھوڑی دیر بعد ایک مرتبہ ایسا معلوم ہوا کہ کوئی کاروان آ رہا ہے. جیسے جیسے وہ کاروان نزدیک پہنچتا چلا میں نے دیکھا کہ آگے سواری پر ایک بزرگ تشریف فرما ہے جو نہایت منحنی بھی ہے, اور پھر اپنی کمر کو خمیدہ کیے ہوئے سر جھکائے ہوئے سواری پر تشریف فرما ہے.
جابر کہتے میں پہچان نہ سکا, نزدیک پہنچ کر میں نے جو غور کیا تو دیکھا میرا امام ہے سید الساجدین ہے زین العابدین ہے. میں نے سلام کی عزت حاصل کی اور کیا السلام علیک ابن رسول اللہ, مجھے دیکھ کے فرمایا جابر آ گئے تو, جابر تم آ گئے, اور کیا بسند رسول میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں. جابر کہتے ہیں خدا گواہ ہے میں نہیں بھولوں گا امام کے اس تواضع کو, امام کے اس مکرمت کو, امام کے اس کرم کو. بے اختیار اپنی سواری سے کود پر دونوں ہاتھوں میرے گلے میں ڈال دیا اور کہا جابر اچھے وقت پر آ گئے, جابر تم گئے تھے میرے بابا کی قبر, جابر تم نے میرے بابا کی قبر دے اور کیا میرے والد میں نے سلام کی عزت. جہاں جہاں تقریر کی آواز جا رہی ہو وہ حیران نہ ہو پریشان نہ ہو, یہ ہماری آخری غم کی راتیں ہیں, یہ ہماری آخری غم کی راتیں, معلوم نہیں پھر زندگی ساتھ دے دے, معلوم نہیں پھر وقت ملنے دے. جابر نے عرض کیا مولا مظلوم کا ارشاد تھا کہ میں ان کی نیابت کرتے ہوئے آپ کا استقبال کروں. جابر بیان کرتے یہ گفتگو ہو ہی رہی کہ کسی قریب نے پکار کے کہا کہ امام فرزند رسول پھوپھی پوچھ رہی ہیں کہ آپ کس سے باتیں کر رہے ہیں, بیمار نے کہا پھوپھی اما سے عرض کرو کہ پہلا زائر آ چکا, پہلا زوار آ چکا, پھوپھی اما یہ جابر ابن عبد اللہ ہے انصاری ہے, میرے بابا کی زیارت کے لیے. یہ آخری جملے ہیں جابر بیان کرتے ہیں کہ میں نے سلام کر کے اجازت چاہی, امام نے فرمایا جابر کہاں جاؤ گے, اور کیا فرزند رسول اب دور جاؤں گا, بہت دور جاؤں گا, اتنی دور جاؤں گا جہاں سے سیدانیوں کے رونے کی آواز مولا جانتا ہوں کیا بہنیں قبر پر آئے, مولا جانتا ہوں کیا ام لیلہ